چھیدوالا گرلز ہائر سیکنڈری اسکول کی بلڈنگ تعمیر نہ ہو سکی، حصہ پرائمری کی بلڈنگ کو خطرناک قرار دے کر 3 سال قبل گرا دیا گیا تھا، جس کی 3 سال کا عرصہ گزرنے کے باوجود اثر نو تعمیر نہیں ہو سکی۔ معلومات اور کم سین تقریباً 400 طالبات موسم کی سختیوں سے بے نیاز کھلے آسمان تلے تدریسی عمل جاری رکھنے پر مجبور ہیں۔ پرائمری حصے کی 10 کمروں پر مشتمل بلڈنگ 1965 میں تعمیر کی گئی تھی، جسے خطرناک قرار دے کر گرا دیا گیا تھا۔ اسکول میں جگہ جگہ گندا پانی کھڑا ہونے سے وبائی امراض کے پھیلنے کا خدشہ ہے۔ طالبات نے وزیر تعلیم اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے اثر نو تعمیر کا مطالبہ کیا ہے۔ غلام مصطفیٰ، نمائندہ مشرق ٹی وی، سید والا۔